अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के नंबर्स के हवाले से। वीक का आगाज़ है, थोड़ा सा मिक्स ट्रेंड देखने में आ रहा है। फ्राइडे के दिन भी हमने देखा था मार्केट की, अगर लास्ट वीक की पूरी क्यूमुलेटिव एफर्ट्स देखें या पूरा एक जेस्चर देखें तो पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंसेस देखी गई। साथ साथ मार्केट के अंदर न्यू हाइज डेली बेसिस पे बनते रहे, यानी कि अक्रॉस द बोर्ड बाइंग देखी गई, अच्छे नंबर्स जनरेट हुए, न्यू साइकोलॉजिकल बैरियर्स देखे गए और ऑल टाइम हाइज, इंट्राडे हाइज में भी, क्लोजर में भी, सब जगह मार्केट के नंबर्स स्ट्रांग होते हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन इस वीक के आगाज में थोड़ा सा मार्केट ने उसको कंट्रास्ट में देखा है और यहाँ पे ये देखा जा रहा है कि मार्केट के नंबर्स जो हैं वो काफ़ी हद तक स्ट्रांग भी हैं, प्रॉफिट टेकिंग भी की जा रही है और ये भी देखा जा रहा है कि इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन भी है, कॉन्फिडेंस भी है। अमिड कह सकते हैं वीक का आगाज है, ये एक एक्सरसाइज रहती है कि मंडे के दिन अगर मार्केट पॉजिटिव हो तो पूरे वीक पॉजिटिव होगी। बट अब मार्केट के अंदर आज के दिन हम देख रहे हैं कि एक मिक्स ट्रेंड देखा गया है। समहाउ इट्स अ वेरी गुड चेंज। हम कह सकते हैं कि मार्केट कंसोलिडेट करेगी इन साइकोलॉजिकल बैरियर्स को, क्योंकि 1,82,000 का मार्केट में क्लोजर रहा, यानी कि देयर अबाउट इसके साथ नंबर्स भी जनरेट हुए और इंट्राडे हाई में 1,84,000 देयर अबाउट रहा। इट मींस कि मार्केट के अंदर अभी पोटेंशियल बहुत मौजूद है। इसको एब्जॉर्ब करके, इसको कंसोलिडेट करके स्टेबिलिटी के साथ मार्केट मजीद आगे बढ़ेगी। दिस इज द ब्यूटी मार्केट जो कि अभी देखी जा रही है और ये डेली बेसिस पे जो डे ट्रेडर्स हैं, जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं, जो न्यू इन्वेस्टर्स भी आए हैं, और ख़ासकर हमने देखा कि इस बार पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में काफ़ी सारी अवेयरनेस जनरेट की जा रही है। कुछ वर्कशॉप्स चल रही हैं, कुछ रोड शोज चल रहे हैं। आइडिया ये है कि किसी ना किसी तरीके से जो नए इन्वेस्टर्स हैं, यानी कि वो इन्वेस्टर्स जो हमेशा से शाये हैं, हमेशा से मार्केट के बारे में जानते ही नहीं, उनको मार्केट में कैसे अट्रैक्ट किया जाए, ये पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने इस बार इस फिनोमेना को टैप किया है। तो आज हम ये डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हमारे पास कुछ हाईलाइट्स मौजूद हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की इंडेक्स के हवाले से। आज की हाईलाइट्स देखते चलते हैं क्या परफॉर्मेंस रही। इंडेक्स हाइलाइट्स में सबसे पहले ओपन हुई मार्केट 1,84,409.67 के लेवल पर। हायर साइड मार्केट गई 1,84,439.06। आप देख सकते हैं एक अच्छे लेवल्स जो कि फ्राइडे को जनरेट हुए, मार्केट ने उसी एक कंसिस्टेंसी या उसी एक एंथुसियाज्म के साथ मार्केट ने ओपनिंग साइड ली। लोअर वाज 1,82,303.56 एंड फाइनली क्लोजर 1,82,384.14, यानी कि चेंज रहा 2,025.53 का डिक्लाइन आज के मार्केट में देखा गया। नेक्स्टली हमारे पास कुछ वॉल्यूम लीडर्स भी मौजूद हैं, देखते हैं आज कौन कौन से वॉल्यूम्स जनरेट किए हैं, कौन कौन से स्क्रिप्ट्स ने। लेट्स हैव अ लुक। ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन रेड टेरिटरी। फौजी फूड लिमिटेड इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.16 के इजाफे के साथ, 22.18 पे क्लोजर, 65.61 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। सेकेंडली WTL यानी कि वर्ल्ड कॉल टेलीकॉम 0.03 का इजाफा देखा गया, 1.83 पे क्लोजर रहा, 51.25 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। थर्डली हेस्कॉल 0.18 का इजाफा, 20.36 पे क्लोजर, 47.26 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। फोर्थ स्कॉट पे बैंक ऑफ पंजाब डिक्लाइनिंग नोट पे 0.59 का एक डिक्लाइन देखा गया, 41.35 पे क्लोजर रहा, 45.6 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। एंड लास्टली लोटे केमिकल 1.27 का इजाफा, 30.76 पे क्लोजर, 44.73 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। आप देख सकते हैं आज के दिन कुछ थर्ड टियर एंड कुछ सेकंड टियर स्क्रिप्ट्स भी डोमिनेट करते हुए दिखाई दिए, ऑल्दो कुछ बैंक भी आपने एक देखा शामिल है बैंक ऑफ पंजाब के हवाले से। तो आज डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि क्या क्या चीज़ें सेक्टर वाइज कैसे आगे बढ़ रही हैं और किन किन चीज़ों में प्रॉफिट टेकिंग के भी चांसेस हैं। सो वी हैव एन एक्सपर्ट इन कराची स्टूडियोज, हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनको वेलकम करेंगे। फैसल शजी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। क्या कहेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की परफॉर्मेंस और ये जो वीक का आगाज हुआ है, थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि एक मार्केट ने इसको प्रॉफिट टेकिंग के साथ आगाज किया है, यानी कि एक स्टेबिलिटी कह सकते हैं, कंसोलिडेशन कह सकते हैं। तो कैसे डिस्क्राइब करेंगे ये पूरी मार्केट के क्या स्टैंस, किस स्टैंस पे मार्केट ट्रेड कर रही है? यूँ तो नताशा मार्केट का मोमेंटम पॉजिटिव है, मस्बत है और थोड़ा सा ज़ाहिर बात है थोड़ी सी इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी है और इसके पीछे हमारी मार्केट का मोमेंटम अच्छा है।
لیکن یہ کہ اس وقت جو خطے کی صورتحال بن رہی ہے تو اس کو دیکھتے ہوئے تھوڑا سا سرمایہ کاروں نے کوشس ایک اپروچ لی ہے، اور تھوڑا سا یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ پروفٹ ٹیکنگ کی ہے اور مختلف اپنے سیکٹرز میں کی ہے۔ تھوڑا سا لوگ یہ جغرافیکل سچویشن کو دیکھ رہے ہیں، یہ صورتحال کیسے بنتی ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ اگر فرض کریں کہ کوئی پروفٹ ٹیکنگ یا تھوڑی سی کریکشن آتی ہے تو رائٹ. لوگ اس کو موقع بنائیں گے، اپرچونٹی بنائیں گے، تو یوں مومنٹم تو مثبت ہے۔ مومنٹم تو پازیٹیو ہے، لیکن فیصل شاہ جی صاحب یہ بھی بتائیے کہ ہمارے پاس جو انٹرنیشنل جیو پولیٹکس ہے اس سے مارکیٹ کیسے امپیکٹ لے گی، آلدو کیا اپرچونٹیز بن سکتی ہیں، انٹرنیشنل آئل پرائسز کا کیا سیناریو ہو سکتا ہے، اور پھر وہ انویسٹرز جو آلریڈی انویسٹ کر چکے ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے، اور وہ انویسٹرز جو ای این پی سیکٹر میں سوچ رہے ہیں انویسٹمنٹ کا ان کو کیا ایڈوائز کریں گے؟ دیکھیں، ویسے اگر ہم اس پوری صورتحال کا جائزہ لیں تو پاکستان کی جو اس وقت کہانی ہے وہ بہت زیادہ ریوالو کر رہی ہے ریکوٹک کے حوالے سے۔ تو یہ جو جتنے بھی آپ کے جو ریئر ارتھ میٹلز ہیں اس میں ہماری جتنی بھی ای این پی کمپنیز کے سٹیکس ہیں، جیسے او جی ڈی سی اور پی پی ایل کے 8.33% بالترتیب سٹیکس ہیں ریکوٹک اس میں، اسی طریقے سے یہ نیچرل ریسورسز کمپنی ہے، گو کہ چھوٹی ہے لیکن اس میں بھی تقریباً یعنی چاغی سے ریئر ارتھ میٹلز کا معاملہ پورا شروع ہو چکا ہے۔ تو اس چیز کو تو لیتے ہوئے پورٹ فولیو میں یہ سٹاکس جو ای این پی کمپنیز کا جیسے آپ نے ذکر کیا، یہ پورٹ فولیو میں ہونے چاہیے کسی بھی لانگ ٹرم کے پرسپیکٹو سے، کیونکہ یہ جو ابھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے تو ریکوٹک کے جو کیش فلوز ہیں پاکستان حکومت کو ملنا شروع ہو سکتے ہیں 2030، 2031، 2032۔ تو اس پرسپیکٹو سے جتنی بھی یہ ای این پی کمپنیز ہیں وہ اہمیت کی حامل ہو چکی ہیں۔ آپ جانتی ہیں کہ پاکستان کا آئل اینڈ گیس پروفائل تو نیچے آ رہا ہے، لیکن چونکہ یہ ریئر ارتھ میٹلز کا معاملہ بالکل مختلف ہے، اور اس وقت دنیا میں جتنی بھی چیزیں بنتی ہیں اس کے پیچھے یہ ریئر ارتھ میٹلز ہوتے ہیں، تو پورٹ فولیو میں یہ ای این پی کمپنیز جو ہیں وہ اہمیت اختیار کر گئی ہیں۔ تو یہ جو پرسپیکٹو بالکل ایک مختلف ہے، اور سرمایہ کاروں کو یہاں پہ ایک میڈیم سے لانگ ٹرم اوپینین جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ اور ابھی ہم نے جو یہ ریلی دیکھی جس کی وجہ سے ہمارا ہیوی ویٹ انڈیکس بھی بڑھا، جس میں کہ او جی ڈی سی پی پی ایل کا ایک کردار ہے، کافی ماری کا بھی کردار ہے، تو یہ اس کی ایک وجہ جو تھی وہ ان کمپنیز کا کے شیئر پرائسز کا بڑھنا بھی تھا۔ اور ابھی بھی تھوڑا سا یہ ہے کہ یہ ظاہر بات ہے کہانی ختم تو نہیں ہوئی ہے، یہ تو ابھی کہانی شروع ہوگی۔ تو اصل میں جو یہ پورا معاملہ ہے ہمارے اسٹاک ایکسچینج میں سب سے اہمیت کی جو حامل بات ہے وہ یہ ریکوڈک کے اندر جو ڈیولپمنٹس ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ چونکہ اب ان کی فائنینسنگ کے حوالے سے فیز 1 کے حوالے سے چیزیں ہو چکی ہیں، مختلف ملٹیلیٹرل ایجنسیز، ایگزم بینک وغیرہ سب اپنا فائنینسنگ وغیرہ کرنے کے لیے تیار ہیں، تو یہ چیز جو ہے تھوڑی سی مثبت ہے ہماری مارکیٹ کے پرسپیکٹو سے، ایک میڈیم ٹرم یا لانگ ٹرم یا اس پوائنٹ آف ویو سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو رزلٹ سیزن گزر جائے گا جنوری کے آخر میں، فروری کے شروع میں، تو اس کے بعد یہ صورتحال واپس ہمارے نئے انویسٹرز کے لیے جو آئے ہیں جنہوں نے ایکسپوجر لیا ہے تو ان کے لیے بہتر ہو جائے گی۔ رائٹ. اچھا فیصل صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ای ایم پی کا آپ نے ذکر کیا، اب اگر تھوڑا سا سکلیکل سیکٹرز کی بات کریں تو ان کے حوالے سے کیا نیوز ہے، اور اسٹاک مارکیٹ میں جو پوزیشنز لے رہے ہیں اب انویسٹرز آ رہے ہیں، نیو انویسٹرز آ رہے ہیں، ان کا رجحان کس طرف ہے؟ اور آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ آئی ٹی بہت زیادہ اب ان ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، بزنسز کے حوالے سے تھوڑا سا الیبوریٹ ہو رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا آپ کا انالیسز ہے ان تمام سیکٹرز کے حوالے سے؟ دیکھیں، جو ابھی ہم نے دیکھا یہ جو مارکیٹ 45,000 سے، اور آج جیسے آپ 1,85,84,000 بتا رہی تھی انڈیکس کی سی 100، تو اس میں زیادہ تر جو بڑا کردار تھا وہ بینکنگ سیکٹر کے سٹاکس جو 3 کے ملٹیپل سے اٹھ کے 10 کے ملٹیپل پہ چلے گئے، یا فوجی فرٹیلائزر کمپنی، یہ فرٹیلائزر سیکٹر سٹاکس، ان کا زیادہ بہت بڑا رول تھا، اور پھر اس کے بعد پھر ای این پی سیکٹر بھی بعد میں آیا۔ تو یہ ہے کہ یوں سکلیکل سیکٹر دیکھا جائے تو وہ اپنی تھوڑا سا فیئرلی پرائزڈ ہیں اس وقت موجودہ صورتحال میں، اگر آپ سیمنٹ سیکٹر کی طرف اشارہ کر رہی ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ ویسے اگر آگے چل کے تھوڑا سا یہ پی ایس ڈی پی وغیرہ میں اضافہ ہو، یا اگر ہم یہ دیکھیں کہ بجٹ سپیچ کے بعد کوئی انفراسٹرکچر پروجیکٹس میں پیسے رکھے جائیں، روڈ انفراسٹرکچر نیٹ ورک اس حوالے سے کچھ کیا جائے، تو یہ ہے کہ پھر سکلیکل سٹاکس کی بھی بارے میں ہو سکتا ہے۔ لیکن فی الحال میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ اس وقت آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن جس میں ریکوٹک کے حوالے سے ویلیویشنز الگ بنتی ہیں،
تو وہ زیادہ اہمیت کا حامل ہے. یا جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ہیوی ویٹ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن, اس میں جو کافی ڈیولپمنٹ ہوئی, خصوصی طور پہ یہ جو ٹیلی نار کے حساب سے جو ایک کنزیومیشن ہو گئی, تو یہ ہے کہ اب جو 2026 کے نتائج ہوں گے وہ اس کنزیومیشن, اس ایملگمیشن, اس مرجر کے بعد ہوں گے, تو وہ نتائج بالکل الگ ہوں گے. اس کے علاوہ یہ جو 5 اس کی جو آکشن ہے اسپیکٹرم, یہ بھی چیز اس میں آتی ہے براڈ بینڈ کے حوالے سے, جو کہ پی ٹی سی میں آتی ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا. تو یہ اس وقت جو زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہیوی ویٹ سٹاکس, یہ اچھی جو کمپنیز ہیں بلو چپس, ان کو کرنے کی ضرورت ہے, پورٹ فولیو میں وہ آنے چاہیے. اچھا, یہ بھی ایک ٹرینڈ دیکھا جاتا ہے کہ مارکیٹ اب آل ٹائم ہائی ڈیلی بیسس پہ وٹنس کر رہے تھے ہم. لاسٹ ویک ہم نے بہت سارے نئے سائیکالوجیکل بیریئرز اچیو ہوتے ہوئے دیکھے, نئے مائلز سٹونز دیکھے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ انویسٹرز کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ مارکیٹ بہت زیادہ ہائر سائڈ پہ ہے, تو کوئی ڈپ کا ویٹ کرنا چاہیے یا ابھی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے, تو وہ جو ایک پرسپیکٹو ہے اس کو کیسے ڈسکرائب کریں گے آپ؟ انویسٹرز کو کیا کرنا چاہیے اب؟ آل دو اس ویک کے اندر, آج ہی کے دن جب مارکیٹ کا آغاز ہوا ہے تو 2000 پوائنٹس کا ڈکلائن ہے, تو یہ ویک آپ کو ایک کیسا لگتا ہے, اور اس ویک کے اندر کس طریقے سے اپنی انویسٹمنٹ کو کیا جائے, یا پھر اوور آل اس لیول پر, اس سائیکالوجیکل بیریئر پر کیسے انویسٹمنٹ کی جائے؟ دیکھیں 1,60,000 کے اوپر جب مارکیٹ کنسولیڈیٹ کر رہی تھی تو اس وقت سے لے کے اب تک تقریباً 22-23,000 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے. ظاہر بات ہے ایک پروفٹ ٹیکنگ یا ایک بریدر آنا ایک ہیلدی چیز ہوتی ہے. سرمایہ کار یا ادارے وہ اس کا انتظار کرتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ میرے خیال میں کافی جو سرمایہ کار ہیں, بڑے سرمایہ کار ہیں, وہ انتظار کریں گے. اور یہ جو اس وقت جیو پولیٹیکل یا جو اس وقت خطے کی صورتحال ہے, اس کو موقع جانتے ہوئے اگر جہاں بھی ڈپ پہ ان کو مواقع ملیں گے اس کا ضرور فائدہ اٹھائیں گے. اس میں پھر بہت سارے سیکٹرز اور بہت ساری کمپنیاں جو ہیں وہ بہت اٹریکٹیو ہو جائیں گی. ابھی یہ ہے کہ لوگ انتظار کریں گے. اس ویک میں ہو سکتا ہے کہ لوگ تھوڑا سا یعنی ڈپ پہ مواقع دیکھیں. بہت ساری اچھی کمپنیز ہیں. ایک اور بھی چیز ہے کہ نتاشا, اس میں اس وقت پاکستان کے اندر کافی مرجرز اینڈ ایکوزیشنز ہو رہے ہیں. لوگ ان چیزوں کو بھی بہت زیادہ فوکس کریں گے, اور یہ بہت ساری چیزیں, بہت ساری ڈیلز وغیرہ پس پردہ چل رہی ہیں, تو ان کو بھی لوگ فوکس کریں گے. اچھا, آپ نے ذکر کیا انٹرنیشنل جوائنٹ وینچرز بھی ہو رہے ہیں پاکستان میں, اور جس طریقے سے پاکستان میں اب اکانومک پوائنٹ آف ویو دیکھا جا رہا ہے, جس طریقے سے اکانومک ٹائز بہت زیادہ ایک اچھے ہم کہہ سکتے ہیں اپورڈ ٹرینڈ کی طرف دیکھی جا رہی ہے, وہیں ایک گروتھ کے حوالے سے بھی کافی ساری چیزیں ہیں. جیسے اگر ہم تھوڑا سا 2025 کی بات کریں, اینول ایئر کی, تو یہاں پہ بہت ساری پازیٹیو چیزیں یا بہت سارے ایسے انیشیٹو گزرے جس کے بہت اچھے اور فروٹفل ریزلٹس ہم نے اب اس سال بھی دیکھیں گے اور دیکھ بھی رہے ہیں. تو کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں جو گورنمنٹ جیسے پرائیویٹائزیشن کے اوپر اور کافی چیزوں کے اوپر اب ایفرٹس کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں, تو اس کے امپیکٹس کیا ہوں گے؟ اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج اکانومی کی عکاسی کر رہی ہے, یا پاکستان اسٹاک ایکسچینج ابھی ایسے ہی ہائر سائڈ پہ ہے اور وہ ایک سیونگ والا ایریا ہے جو کہ تمام کچھ ہمارے جو ایک انویسٹرز ہیں وہ اس پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو پی آئی اے کی ابھی پرائیویٹائزیشن یا یہ جو ڈیل ہوئی ہے, یہ اس نے ایک بہت اچھا ایونیو کھولا ہے. اور مطلب یہ کہ ایک چیز تھی جو ایک ڈیل نہیں ہو پا رہی تھی, مختلف اور بھی جو ڈیلز تھیں وہ رکی ہوئی تھیں, ان کی راہیں اب کھل گئی ہیں. اب جیسے کہ مختلف جو لسٹ پرائیویٹائزیشن کی بنی ہے اس کا کافی براہ راست تعلق اسٹاک ایکسچینج سے, اور آپ جانتے ہیں کہ جو 2 بڑے بیڈرز تھے وہ بھی پی آئی اے کے اندر, تو ان کا بہت زیادہ گہرا تعلق پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے تھا. اور یہ کہ ان کی پارٹیسپیشن کی وجہ سے ہی یہ کیپٹل فارمیشن ہوئی, اور آگے چل کے بھی جو اس طرح کی جیسے پاکستان ری انشورنس یا جیسے ہاؤس بنگ فائنانس کارپوریشن یا جیسے یہ روز ویلٹ ہوٹل کی بات ہو رہی ہے, تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ لنکڈ ہیں اس پورے معاملے سے. ایک حد تک میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا جو انڈیکس میں جو یہ اضافہ ہوا ہے, جیسے میں نے آپ کو اپنی پہلی ڈسکشن میں بتایا کہ 45,000 سے 1,84,85,000, تو اس کا تھوڑا سا تعلق تو یہ تھا کہ یہ یو آئی این نمبرز جو ہیں وہ بہت زیادہ ان میں اضافہ ہوا ہے. اس دفعہ نئے انویسٹرز بہت زیادہ آ رہے ہیں, تو تھوڑی پارٹیسپیشن بڑھ رہی ہے.
स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। पहले ये होता था कि 2007-8 के अंदर या 2017 में चंद प्लेयर्स थे, आज जो प्लेयर्स हैं उनकी तादाद 5-6 लाख हो गई। तो इसमें एक और सबसे अहम बात ये है कि ये जो इस वक्त जो बहुत बड़ी सेलिंग हुई वो बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब हो गई। हमारे नए जो इन्वेस्टर्स आए और उन्होंने पूरी सेलिंग को एब्जॉर्ब कर लिया और 1,70,000 से 1,80,000। तो ये तो एक माशी तौर पे एक अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ नहीं है। हाँ, ये है कि इंडस्ट्रियल सेक्टर को ग्रो करना चाहिए थोड़े से मज़ीद। जैसे इस वक्त हुकूमत के जो हार्ड इक़दामात थे, तो अब ये है कि अगर बहुत सारे और भी इक़दामात किए जाएं तो इंडस्ट्रियल सेक्टर को और ख़ुसूसन जो कारोबारी तबके को फ़रोग़ दिया जा सकता है। तो ये भी स्टॉक एक्सचेंज जो है उससे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। बहुत सारी कंपनियां हमारी लिस्टेड कॉर्पोरेट्स हैं, उनके भी नताइज बेहतर हो जाएंगे, मसलन स्टील है या सीमेंट्स हैं या जी। अच्छा फैसल साहब, ये भी बताइएगा कि अब हम देख रहे हैं, आपने अपने लास्ट कमेंट में जिक्र किया था कि थोड़ा सा हमें ब्लू चिप की तरफ फोकस करना चाहिए अगर हम अपना पोर्टफोलियो बिल्डअप कर रहे हैं। आपको लगता है कि अभी जो स्टॉक्स हैं डिविडेंड यील्ड को देखकर ही अभी अपना जो पोर्टफोलियो है वो बिल्डअप करना चाहिए, यानी कि वो स्टॉक्स जो डिविडेंड देते हैं सिर्फ उन्हीं के ऊपर अभी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, या फिर आप समझते हैं कि ऑल इन ऑल अभी जो मार्केट है इसके अंदर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, और साथ साथ अभी प्राइस अर्निंग मल्टीपल की बात की जाए तो रीजन में ऑलरेडी हम अभी भी चीपेस्ट है? जी, हमारा प्राइस अर्निंग मल्टीपल 9.9 का है आगे की जो EPSs आती हैं उन पर। और डिविडेंड यील्ड हमारा गो के थोड़ा सा अब कम हो रहा है, ज़ाहिर बात है ये प्राइसेस बढ़ गई हैं, 6-7% है। लेकिन ये है कि किसी भी अच्छे या समझदार सरमायाकार के लिए ज़रूरी है कि वो डिविडेंड यील्ड को ही देखे। इस वक्त ऐसा नहीं है कि डिविडेंड यील्ड हमारी मार्केट में ना हो। बाज़ बहुत अच्छे ETFs जो हैं उन्होंने बहुत अच्छे मतलब वो डिविडेंड्स हर क्वार्टर में दे रहे हैं। तो आप ज़ाहिर बात है ETF जितनी भी होते हैं उनमें भी अच्छी कंपनी सारी ब्लू चिप स्टॉक्स होती हैं। जो नए सरमायाकार हैं उनको सर्च करना चाहिए, उसमें अच्छे डिविडेंड्स आ रहे हैं। इसके अलावा जैसे मैंने ये आपको बताया था ENP कंपनीज, तो उसमें एक बहुत अहम बात ये है कि OGDC PPL के जो फंडामेंटल्स हैं वो यूँ बेहतर हो गए हैं कि उनकी कलेक्शन बेहतर हो गई है। पहले इन कंपनियों के पास लिक्विडिटी नहीं होती थी, अब इनके पास डिविडेंड देने के लिए हर क्वार्टर में पैसे मौजूद हैं, इनकी कलेक्शन जो है गैस। तो ये बेसिकली डिविडेंड यील्ड के लिए हमें स्टॉक्स देखने चाहिए। बाज़ बैंकिंग सेक्टर में भी मौजूद हैं डिविडेंड यील्ड, तो उसको देखा जा सकता है। राइट। अच्छा फैसल साहब, ये भी बताइएगा कि अब आपने डिविडेंड यील्ड के हवाले से भी कहा, तो कुछ हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनको भी एडवाइस कर दें कि कौन कौन से सेक्टर्स अभी आपको लगता है कि इसमें मज़ीद तेज़ी आएगी और किस तरीके से वो चाहें तो इनके अच्छे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जस्ट वन लाइनर आंसर दीजिएगा। देखें, रिकोडेक के हवाले से जो भी स्टॉक्स आते हों वो आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए, चाहे वो ENP कंपनीज़ हों या चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन कंपनीज़ हों या जैसे एक्सकवेशन के अंदर काफ़ी एक कंपनी आती है वो हो। रिकोडेक जो है वो आपकी पोर्टफोलियो का पार्ट होना चाहिए। वेल फैसल साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस किया और खासकर स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से हमने आपको डिटेल्स बताई कि कहाँ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, किस तरीके से कौन कौन से सेक्टर्स की कंपनीज में कर सकते हैं, जहां आप ऑफ कोर्स एक रिसर्च के साथ अपने पोर्टफोलियो को बिल्डअप करेंगे और अपने सरमाए को महफूज बनाकर एक अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। हमारे पास कुछ अपडेट्स मौजूद हैं कमोडिटीज़ के हवाले से। लेट्स हैव अ लुक कि हमारे पास क्या क्या अपडेट्स मौजूद हैं, देखते चलते हैं। कमोडिटीज में सबसे पहले गोल्ड की पर तोला प्राइस 4,73,797 रुपीज, गोल्ड पर 10 ग्राम 4,06,636 रुपीज, इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर ऑज $4,509.18। आप देख सकते हैं गोल्ड प्राइसेस में एक इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस है जिसका इम्पैक्ट वाज़े तौर पे गोल्ड प्राइसेस को ओवरशैडो करते हुए लोकल मार्केट पे दिखाई दे रहा है। ऑयल WTI पर बैरल $58.78, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल $63.04। ऑयल प्राइसेस में एक हम कह सकते हैं कि अपवर्ड ट्रेंड देखा जा रहा है। आपको याद होगा कि लास्ट वीक थोड़ी सी कम थी प्राइसेस 56 एंड 62 के अराउंड, $61 के अराउंड, लेकिन अब ये बढ़ चुकी है। नेक्स्टली हमारे पास करेंसी के हवाले से भी अपडेट्स हैं, लेट्स हैव अ लुक। करेंसी में सबसे पहले हमारे पास यूरो की प्राइस है 326.22 रुपीज़, सेलिंग वॉज 326.8।
Nextly, UK pound buying rahi 375.68, selling was 376.35. US dollar buying rahi 279.9, selling was 280.4. And Chinese yuan buying rahi 40.15, selling was 40.22. नेक्स्टली जीसीसी करेंसी अपडेट्स भी हमारे पास मौजूद हैं. सऊदी रियाल सबसे पहले बाइंग रही 74.64 रुपीज़, सेलिंग वॉज 74.77 रुपीज़. यूएई दिरहम बाइंग रही 76.22, सेलिंग वॉज 76.35. कतरी रियाल बाइंग रही 76.69 रुपीज़, सेलिंग वॉज 76.82. एंड लास्टली कोयते दिनार बाइंग रही 915.45, सेलिंग वॉज 917.09. एक गुड न्यूज़ देते चले आपको कि डॉलर की प्राइसेस में अब मजीद हम कह सकते हैं डॉलर डेप्रिशिएट कर रहा है. और आज के दिन के आपको नंबर्स देख के अंदाजा हो गया होगा 279. इट मींस के रुपी बाय रुपी या फिर कुछ पैसास की डेली बेसिस पे कमी हो रही है, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा एक हम कह सकते हैं खुशाइन इकदाम है. एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहिए. वेलकम बैक नाजरीन. हम बात कर रहे हैं तकरीबन 450 अरब मालियत के कीमती पत्थरों के ज़खायर जो कि पाकिस्तान में मौजूद हैं. प्राइम मिनिस्टर साहब ने कौमी पॉलिसी फ्रेमवर्क की मंजूरी दे दी है. माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर वैसे ही बूम कर रहा है. सिंस 2 इयर्स हमने इसको टैप होते हुए, एक्सप्लोर होते हुए देखा. अब फाइनली हम देख रहे हैं कि इसके अंदर 450 अरब रुपए मालियत के हमारे पास बेहतरीन कीमती पत्थरों के ज़खायर मौजूद हैं. और ये बहुत ही खुशाइन बात है कि हमारे पास इतने ज़बरदस्त ज़खायर मौजूद हैं. आज इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन भी करेंगे. साथ साथ हम बात कर रहे हैं वज़ीर आज़म की रमज़ान में सूदमंद रिलीफ पैकेज के हवाले से. इसकी तैयारी करने की हिदायत दे दी गई है. रमज़ान में रिलीफ देना चाहिए. फूड सेक्टर के अंदर ऑफ कोर्स इसकी प्राइसेस कम होनी चाहिए. हमने ऑल्दो थोड़ा सा पास्ट के अंदर ये देखा भी है कि रमज़ान सीज़न के अंदर ज़्यादा फूड इन्फ्लेशन हो जाती है क्योंकि डिमांड और सप्लाई का गैप होता है. तो इस बार प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको मेक श्योर करने को कहा है कि हमारे पास इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, बल्कि रिलीफ पैकेजेस की तरफ जाना है. आज हम ये बात करेंगे. साथ साथ हम बिजली सारिफीन के हवाले से एक बड़ी खुशखबरी आपको देते चलें. यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो बेसिक टैरिफ है इसमें इजाफा ना करने का फैसला किया है, यानी कि बेसिक टैरिफ एज इट इज़ रहेगा. और ऑफ कोर्स इसके अंदर पर यूनिट प्राइस भी आपने देखा था कुछ दिनों पहले जो है वो इसमें कमी की गई थी. आज हम ये भी बात करेंगे. और दिसंबर के हवाले से आपको मंथ ऑन मंथ बेसिस के हवाले से एक न्यूज़ दें, वो ये कि तरसीलात ज़र में यानी कि रेमिटेंसेस में रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है. और दिसंबर 2025 के मंथ में और बेहतरीन हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो हमारे सर का ताज हैं. और यहाँ पे उन्होंने इतने ज़बरदस्त रेमिटेंसेस भेजे हैं जिसके इम्पैक्ट वाजे हैं. वो हम पूरे ईयरली जब फिस्कल ईयर के क्यूमुलेटिव देखते हैं, कंबाइन करते हैं, तो वो ऑलरेडी इस बार का टारगेट तो $42 बिलियन का रखा गया है. आज हम ये भी बात करेंगे. और साथ साथ हुकूमत का पाकिस्तान को IT मरकज़ में तब्दील करने का अज़्म है. IT मरकज़ बनेगा यानी कि IT हब बन जाएगा. और पाकिस्तान के अंदर वैसे ही ई कॉमर्स के हवाले से बात करें या हम बात करें IT के डिफरेंट सॉफ्टवेयर डेवलपर या डिफरेंट जो कि इसके टैब्स हैं, डिफरेंट इसकी शाखें हैं, तो आज हम इसके ज़्यादा एक इसके पर्सपेक्टिव के हवाले से भी बात करेंगे. दूसरा ये भी देखेंगे कि IT के अंदर इतना काम गवर्नमेंट कर रही है, इतने रिलीव्स, इतने रिबेट्स दे रही है, तो किस कदर इसकी एक्सपोर्ट में पर एनम इजाफा हो रहा है. और साथ साथ एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ने स्टील मिल की ज़मीन पर बड़े एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का क़याम करने का फ़ैसला किया है. स्टील मिल जैसे PIA हमने देखा एक अरसे से देखते आ रहे थे, बल्कि बचपन से देखते आ रहे थे कि यहाँ पर इसकी प्राइवेटाइजेशन होनी है, इसको जो है वो आगे लेके चलना है, प्रॉफिट मेकिंग एंटिटी होगी. इस तरीके से आज के दिन हम बैठकर ये कह सकते हैं कि PIA की प्राइवेटाइजेशन हो चुकी है और गवर्नमेंट इस एंटाइटी को सेल आउट करके यकीनन एक अच्छे सरमाए के साथ और एक अच्छे हम कह सकते हैं कि अपने लूप होल्स को फिक्स करके आगे बढ़ रही है. इसी तरीके से स्टील मिल के साथ भी यही सिनेरियो है. और इसको ओवरकम करने के लिए गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है कि इसको एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स के हवाले से इसमें कायम होंगे और इससे यकीनन एक्सपोर्ट के नंबर्स बढ़ाने में इजाफा होगा. आज हम ये बात करेंगे. साथ साथ गवर्नमेंट का 60 से 80 मिलियन डॉलर की लागत से सी फूड प्रोसेसिंग एंड एक्सपोर्ट जो जोन है उसके क़याम का भी ऐलान किया गया है. आइडिया ये है कि गवर्नमेंट चाहती है चाहे वो माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर हो, चाहे वो हमारे पास IT हो या हमारे पास जो भी एक्सपोर्ट के सेक्टर्स हो,
किसी ना किसी तरीके से एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, क्योंकि रेमिटेंसेस हम ऑलरेडी ऑल टाइम हाई पे देख चुके हैं और रेमिटेंसेस के साथ साथ अब एक्सपोर्ट को भी इसके मुकाबले पे लाना है। तो आज हम ये बात करेंगे, साथ साथ कुछ हमारे बायलैटरल रिलेशंस के हवाले से भी डिस्कशन करते चलेंगे। बरतानिया का पाकिस्तान में कारोबारी ताउन के नए इक़दाम का ऐलान किया गया है, आज ये भी देखेंगे कौन कौन से इसमें स्टेप्स लिए जा रहे हैं और किस तरीके से हमारे बायलैटरल रिलेशंस स्ट्रांग हो रहे हैं। इन तमाम चीज़ों पर बात करने से पहले एक इकोनॉमिक रिपोर्ट देखते चलते हैं, फिर वापस आते हैं और साथ साथ इसके ऊपर बात भी करेंगे और हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद होंगे, उनसे भी आपका तारुफ करवाएंगे। तरसीलात ज़र मईशत के लिए ऑक्सीजन का काम करती हैं। उनकी मुआशी अहमियत ये है कि ये मुल्क के बैरूनी खातों को मुस्तहकम करने में मरकजी किरदार अदा करती हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी लाती हैं, करंट अकाउंट खसारे को काबू में रखने में मदद देती हैं और रुपए पर दबाव को कम करती हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ताज़ा आदादोशुमार के मुताबिक दिसंबर 2025 में तरसीलात ज़र 3.59 अरब डॉलर तक पहुँच गयी, जो सालाना बुनियाद पर 16.5% और माहाना बुनियाद पर 13% इजाफा जाहिर करती हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का समंदर पर पाकिस्तानियों से इजहार तशक्कुर इस अमर का एतराफ़ है कि तरसीलात ज़र न सिर्फ मईशत का सुतून है बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानियों का मुल्की पॉलिसियों पर एतमाद और वतन से वाबस्तगी का अमली सबूत भी है। माली साल 2025-26 की पहली शिशमाही में मजमूई तरसीलात 19.7 अरब डॉलर रही, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 11% ज्यादा हैं। मरकजी बैंक के मुताबिक बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने दिसंबर में 3.58 अरब डॉलर वतन भेजे, जिनमें से सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों ने दिसंबर में 81 करोड़ डॉलर भेजे, मुत्तहिदा अरब अमारात से 72 करोड़, बरतानिया से 56 करोड़ और यूरोपीय ममालिक से 49 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे गए। स्टेट बैंक के मुताबिक बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने 2025 में 40.18 अरब डॉलर वतन भेजे। मरकजी बैंक के मुताबिक 2025 की कम तरीन तरसीलात ज़र जनवरी में 3 अरब डॉलर रही। मार्च 2025 में साल की सबसे ज्यादा तरसीलात 4.05 अरब डॉलर रही, जबकि साल 2025 की औसत माहाना वर्कर्स तरसीलात 3.34 अरब डॉलर रही। ये आदादोशुमार वाजे करते हैं कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से भेजी जाने वाली रकूम लाखों खानदानों की आमदन में इजाफा करती हैं, जिससे लोगों की कुव्वत खरीद बेहतर होती है। हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान रेमिटेंस इनिशिएटिव के तहत बैंकों और बैनुल अक़वामी इदारों के नेटवर्क में तोसी ने तरसीलात को मजीद आसान और शफाफ बनाया है। मजमूई तौर पर तरसीलात ज़र पाकिस्तान की मौशी बहाली, इस्तेहकाम और तरक्की में एक कलीदी किरदार अदा कर रही हैं। जी, रिपोर्ट आपने देखी, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट ओवर ज़ूम, हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र पराचा साहब। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, उनको वेलकम करते चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़फ़र साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे? सबसे पहले रेमिटेंसेस के हवाले से बात करना चाहते हैं। रेमिटेंसेस में रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है और पहले हम कह सकते हैं कि जो हमारे पास क्वार्टर के और हाफ ईयर के रिजल्ट्स आए, यानी कि 6 माह के, बेहतरीन कारकर्दगी देखी गई है और तकरीबन 19 बिलियन डॉलर से भी अबव आए। क्या लगता है आपको, किस तरीके से गवर्नमेंट फोकस है, किस तरीके से ओवरसीज पाकिस्तानीज पाकिस्तान को सर्व कर रहे हैं? वालेकुम अस्सलाम। आपका मदू करने का और मौका देने का शुक्रिया। देखिए जी, ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, ये हमारा बहुत कीमती सरमाया है और हमारे मुल्क के सफ़ीर हैं और इन्होंने हमेशा पाकिस्तान के सख्त वक्त में, कड़े वक्त में अपने मुल्क की और अपने अवाम की इन्होंने भरपूर मदद की है। इस वक्त तकरीबन 40 बिलियन डॉलर तक हम पहुंच चुके हैं, जो ओवरसीज रेमिटेंस है, जो कि एक्सपोर्टर के मुकाबले में, जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है पूरी की पूरी, उसके मुकाबले में कहीं ज़्यादा है। हालांकि पर पर्सन जो इनकम है वो 100-150 डॉलर से बढ़ती नहीं होती लेबर क्लास की। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है हमारे लिए और पाकिस्तान के कौमी ख़जाने को फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो बढ़ के कई साल के बाद इस सतह पे आए हैं, तकरीबन 4-5 साल के बाद। जबकि पीटीआई के जो लीडरान हैं उन्होंने कहा था कि आप लोग हुंडी हवाले से पैसे भेजें, लेकिन आर्मी चीफ, आईएसआई चीफ, हमारे वजीर आज़म जो पिछली पॉलिसीज़ को लेके चल रहे हैं और जी, स्टेट बैंक की पूरी टीम, गवर्नर स्टेट बैंक, वो सब और एक्सचेंज कंपनीज की मुश्तरका काविशों से
یہ جو ریمیٹنسز کے ٹارگٹس ہیں وہ ہم نے اچیو کیے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ہر سال اس میں 20% کا اضافہ ہوگا. کچھ پالیسیز ہیں. ظفر صاحب آپ نے کچھ جب ایکسچینج کمپنیز کا ذکر ہی کر دیا ہے تو میں پوچھتی چلوں کہ ہم نے روپی اپریشیٹ ہوتے ہوئے بھی دیکھا ہے اس مہینے، اور ڈالر جو ہے وہ کچھ پوائنٹس ڈیپریشیٹ ہو رہا ہے. کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ اور آپ نے صحیح کہا کہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی اظہار تشکر کیا ہے اس کے اوپر کہ فائنلی ہمارے پاس ریمیٹنسز ایک ہیفٹی اماؤنٹ جنریٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. یہ بتائیے گا. جی دیکھیے جی، اس حکومت میں ہم نے یہ دیکھا ہے اوورسیز پاکستانی کو بڑی اہمیت دی جا رہی ہے، اور وزیر اعظم صاحب نے اس چیز کو بہت ریکگنائز کیا ہے. پچھلے دنوں کنونشن ہوا ہے اوورسیز پاکستانی کا، اب ان کو مختلف ریوارڈز دیے جا رہے ہیں، اور اس میں تمام ادارے، اسٹیٹ بینک، اسٹیبلشمنٹ، وزیر اعظم اور جو کابینہ وغیرہ اور ایکسچینج کمپنیز اور بینک سب ایک پیج پہ ہیں. اور ہماری پوری کاوش ہے کہ جو ابھی جو ہماری ریمیٹنسز جو گرے مارکیٹ میں جاتی ہیں کچھ، وہ بھی اس میں آ جائیں. اگر وہ آ جائیں گی تو اگلے 2-3 سال میں یہ جو فگر ہے یہ انشاءاللہ ڈبل ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مراد دی جا رہی ہیں اوورسیز پاکستانی کو مختلف ہیڈز میں، اب جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیکنڈ ہینڈ گاڑیوں کی بھی دوبارہ ان کو اجازت دے دی ہے. جی روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے بڑی سہولت ہے کہ آپ ایزیلی پیسے انویسٹ کریں پاکستان میں اور ایزیلی واپس لے جائیں. اس کے علاوہ اور بھی کئی ان کو پوائنٹس دیے جا رہے ہیں، گولڈ میڈلز دیے جا رہے ہیں، ایوارڈز دیے جا رہے ہیں، اور مزید اسکیمیں زیر غور ہیں کہ جو پی آر آئی کے انڈر جو ہم پیسے دیتے تھے ایم ٹی اوز کو، باہر کی منی ٹرانسفر کمپنیز کو، تو اس دفعہ وزیر اعظم صاحب نے وہ ان کو بند کر کے ان کی طرف سے اوورسیز پاکستانیز کی طرف ڈائیورٹ کر دیا ہے. آپ کے توسط سے میں یہ ضرور پہلے بھی کہتا رہا ہوں، ابھی بھی کہوں گا کہ رائٹ. اوورسیز پاکستانی اور ایکسچینج کمپنیز کو آپ ایکسپورٹ انڈسٹری کا درجہ دے دیں. ان کو اگر آپ 5% ریبیٹ دے دیں، جبکہ ایکسپورٹر کو آپ 35% ریبیٹ دیتے ہیں، تو اس وہ کے بہت باوجود اچھا پرفارم کر سکتی ہیں. ویل ظفر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ 450 ارب کی مالیت کے قیمتی پتھر پاکستان میں موجود ہیں، اس کے ذخائر موجود ہیں. کیسا لگ رہا ہے؟ ایک تو یہ بھی بات ہے، اور دوسرا یہ کہ پرائم منسٹر صاحب نے قومی پالیسی فریم ورک کی منظوری دے دی ہے. یہ بھی بتائیے گا. دیکھیے جناب، یہ ایک بہت بڑا قدم ہے پاکستان کے لیے، گیم چینجر ثابت ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ اب ہم بات کر رہے ہیں ویلیو ایڈڈ کی. یہ نہیں کہ ہم جو پتھر ہیں یا جو معدنیات ہیں ان کو را جی شکل میں ایکسپورٹ کر دیں. اب اس کی بات ہو رہی ہے ویلیو ایڈیشن کرنے کی، رائٹ. اور یہ گیم چینجر ثابت ہوگا. لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس میں شفافیت رہے، اور ڈیجیٹلائز دور ہے، اس کے مطابق کلیئر اور کرسٹل اگر چیزیں ہوں گی تو جو رائٹ. گرے مارکیٹ ہے ادھر سے بھی پیسہ اس میں آ جائے گا، اور آفیشلی ایکسپورٹ ہو. پہلے بھی یہاں سے ہی جاتا ہے. پچھلے دنوں ہمارے آئی ایس پی آر کے اسپوکس مین نے کہا کہ جو معدنیات ہیں وہ اسمگل ہو رہی ہیں کے پی کے سے، تو اس کو بھی ان اقدامات کی وجہ سے سپورٹ ملے گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی جیسے سی پیک ہے ہمارے ہاں، ایسے ہی جو ہمارے ہاں منرلز ہیں، ارتھ منرلز ہیں، جس کے اندر ایگزیکٹلی. امریکہ، یورپ سب دلچسپی لے رہے ہیں، تو یہ بھی ایک فورن ایکسچینج ارننگ کا بڑا ذریعہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو امپلائمنٹ ہے، جی ڈی پی ہے، جی ڈی پی ٹو ٹیکس ہے، وہ بہتر ہوگا. جی اچھا ظفر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ فائنلی اب ہم کہہ سکتے ہیں اسٹیل مل کی طرف بھی بڑھا جا رہا ہے، اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے، اور برآمدات کو یعنی کہ ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے گورنمنٹ انیشیٹو لے رہی ہے. وہ یہ کہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کے قیام کا فیصلہ کر رہی ہے. جو اسٹیل مل کی زمین ہے اس کے اوپر ایک بڑے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کا جو قیام ہے اس کا فیصلہ کیا جا رہا ہے. تو یہ انیشیٹو کیسا لگتا ہے آپ کو؟ اور اس طریقے سے اگر یہ تو کافی عرصہ ہو گیا جو بزنس کمیونٹی اس چیز کی ڈیمانڈ کر رہی ہے، تو کس طریقے سے گورنمنٹ ان کو ہینڈ اوور کرے گی؟ بزنسز کس طریقے سے وہاں پر ہو سکیں گے؟ کیا یہ لینڈ رینٹ پہ دی جائے گی؟ کیا آپ سمجھتے ہیں؟ کیا آپ کا انالیسز ہے؟ دیکھیے جی، ایکسپورٹ پروسیسنگ زون جیسے ای پی زیڈ ہمارے یہاں ہے، اور وہ اوور کراؤڈیڈ ہے، وہاں پہ جی جگہ نہیں ہے ایک انچ بھی. تو یہ جو ابھی تک اس کی کوئی پالیسی نہیں بتائی
پرائم منسٹر صاحب نے، لیکن اناؤنسمنٹ بڑی زبردست کی ہے، جس کو اسٹرکچرل ریفارمز کی ڈیمانڈ کی بات ہو رہی ہے، اسٹرکچرل، تو وہ اسٹرکچرل ریفارمز اب نظر آ رہی ہیں۔ ہاں، اب جو اس کی بات ہے الاٹمنٹ کی یا رینٹل پہ دینے کی، یہ نارملی لیز پہ دی جاتی ہے 30 ایئرس یا 33 ایئرس، تو یہ اس کی لیزنگ ہے، الاٹمنٹ ہے، وہ الاٹمنٹ نہ ہو، وہ کلیئر اس کا اوپن آکشن ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا جائے ای پی زیڈ کے اندر جو آکشن میں لینا چاہیں وہ فورن ایکسچینج میں پیمنٹ کرے، ڈالرز کے اندر پیمنٹ کریں، رائٹ. اور ڈالرز میں ہی اس کا رینٹل ہوگا۔ تو آپ جب اوپن آکشن جائیں میں یہ کام کریں گے تو کلیئر کرسٹل بھی ہو جائے گی چیز، اور پرائز بھی صحیح ملے گی، الاٹمنٹ میں نہیں جانا چاہیے، اور بائی لا الاٹمنٹ میں نہیں جانا چاہیے، آپ سمجھتے ہیں۔ اچھا اب ظفر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ فوڈ پروسیسنگ اینڈ ایکسپورٹ زون کے قیام کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ فوڈ انفلیشن بھی کنٹرول رہے گی، ہماری اپنی بہت بڑی پاپولیشن ہے، اس کو بھی ایک ہم سیلف سفیشینٹ ہو جائیں گے، تو گورنمنٹ نے 60 سے 80 ملین ڈالر کی لاگت سے یہ سی فوڈ پروسیسنگ اینڈ ایکسپورٹ زون بنانے کا فیصلہ کیا ہے، تو یہ بھی بتائیے گا۔ دوسرا یہ کہ رمضان میں بھی یہ ایک ریلیف پیکج دینے کا فیصلہ کر رہی ہے گورنمنٹ، تو اس طریقے سے عام عوام اس سے کیسے فائدہ اٹھا سکے گی، یہ ذرا ہمارے پاس آپ انالیسس کیجیے گا۔ جو سی فوڈ ہے وہ پوری دنیا میں بہت بڑی اس کا سائز ہے ایکسپورٹ کا، جو ممالک کرتے ہیں، ہم اس میں 2% پہ بھی نہیں ہے، اور ہم ان کی جو نیوٹریشن ہے اس کے اندر بھی پورا نہیں اترتے۔ روایتی طور پہ مچھلی پکڑ کے اور جھینگے کو ہم پکڑ کے اور بھیج دیتے ہیں، وہ ہمارا جو اسٹینڈرڈ ہے، وہ فوڈ کے جو اسٹینڈرڈ ہے انٹرنیشنل، ہم اس میں پورا نہیں اترتے۔ یہ جو 80 ملین کی بات کی گئی ہے اور 80 ایکڑ زمین کی بات کی گئی ہے کہ وہاں پہ یہ فارمنگ ہوگی سی فوڈ کی، یہ بڑی خوش آئند بات ہے، لیکن میرا کہنا یہ ہے یہ 80 ایکڑ سے کچھ نہیں ہوگا، اس کو تو 800 یا 8000 ایکڑ زمین چاہیے، کیونکہ یہ پنجابے والا کام ہے، اور اس کو آگے چل کے ہو سکتا ہے حکومت کو ایکسپینڈ کرنا پڑے، وہ بہت ضروری ہوگا، اور یہ بھی ہماری ایکسپورٹ کے اندر بڑی سپورٹ کرے گا۔ اب آپ نے بات کی رمضان پیکج کی، بہت اچھی بات ہے، غریب ہمارے ہاں جو غربت کی جو شرح ہے وہ بڑی ہے، پاورٹی لیول، لوگوں کو مشکل ہو رہی ہے زندگی کو، اپنی ضروریات زندگی پوری کرنا، یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ حکومت نے رمضان کے ان کا خیال رکھا ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس میں شفافیت ہونی چاہیے، ڈیجیٹلائز ہونا چاہیے، بجائے ہم راشن پیک بنائیں اور ہم اس کے اوپر اپنا لاجسٹک کے اوپر بہت زیادہ خرچہ کریں، پیکیجنگ پہ کریں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ ان کو پیسے دے دیں تھرو ڈیجیٹل، جس طرح چاہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو یا آپ کا ایزی پیسہ ہو، اس طرح آپ ان کو ڈائریکٹ پیسے دے دیں تاکہ وہ اس پیسے ان تک پہنچ جائیں، پہلی بات، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اپنی ضرورت کے مطابق اس کو استعمال کریں، کیونکہ یہ شکایات سننے میں آتی ہیں کہ لوور لیول پہ کہ جب آپ وہ راشن پیک آگے دیتے ہیں تو لوگوں کو مل پاتے ہیں نہیں مل پاتے، لائنیں لگتی ہیں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوتی ہے، اور جو پیکیجنگ اور لاجسٹک اس کی تقسیم کرنے کے اندر خرچے اخراجات، گورنمنٹ مشینری لگتی ہے، اور لوگ کوئی زخمی تو ہو آپ جاتے ہیں۔ سمجھتے ہیں کہ یہ انڈیجنس ایریاز میں کچھ یوٹیلیٹی سٹورز کے تھرو ہوں گے، یا یہ ایک اوور آل ریلیف رمضان بازار یا کوئی بچت بازار کے طریقے سے ہوگا؟ دیکھیے جناب، یوٹیلیٹی سٹور تو ہم بند کرنے والے بند کر چکے ہیں اور بند کرنے کے قریب ہے، وہ تو ماڈل ہمارے ہاں فیل ہو چکا ہے۔ ہم کو یہ چاہیے، میرا کہنا یہ ہے کہ جیسے فوڈ سٹیمپ ہوتا ہے یا کیش کی شکل میں، جیسے میں نے آپ کو بھی کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ سپورٹ، اوکے، پروگرام، نادرا کے پاس بہت بڑا ایک ڈیٹا موجود ہے، اور اے آئی کا زمانہ ہے، آپ کے پاس پاورٹی لیول پہ جو لوور بالکل لو لیول کے لوگ ہیں ان کو آپ ڈائریکٹ پیسوں کی ریمبرسمنٹ کر دیں رائٹ۔ تاکہ پیسے کا ضیاع بھی نہ ہو اور وہ صحیح جگہ پہ اس کا استعمال ہو جائے۔ جی اچھا ظفر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان کو گورنمنٹ یہ پلان کر رہی ہے کہ آئی ٹی ہب بنا رہے ہیں، کسی طریقے سے آئی ٹی ہب بن جائے گا تو ہمارے پاس آئی ٹی کے اندر آلریڈی بہت اپرچونٹیز ہیں، آئی ٹی سیکٹر ہمارا ویسے ہی بوم کر رہا ہے، اور مارکہ حق کے بعد جو آئی ٹی کی کوالٹیٹیو ہمارا کام ہے اس کی بھی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، تو سائبر سیکیورٹی کی بات کریں یا ہم سائبر ورلڈ کے اندر پاکستان کی انٹری کی بات کریں، یہ دونوں چیزیں پاکستان بڑا خاص ہو چکا ہے، اس کے حوالے سے بتائیں۔ دیکھیے جناب، جو آئی ٹی کا جو بزنس ہے اور آئی ٹی کی جو ایکسپورٹ ہے،
اس میں ہماری انویسٹمنٹ سب سے کم ہے، کیونکہ بیسیکلی جی تو ہیومن استعمال ہوتے ہیں انسانی دماغ، ٹھیک ہے، اس میں ہماری انویسٹمنٹ بہت کم ہے، انکم ہماری بہت زیادہ ہے، اور لوگ گھر بیٹھ کے بھی فری لانسنگ بھی بہت کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں، اور بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اس کے اندر۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ، آرمی نے بھی آئی ٹی پارک بنائے ہیں کچھ، اور مزید بنا رہے ہیں۔ اسی طرح جو نیسٹ ایپ کے نام سے ایئر فورس کے جو ایئر اسپیس ٹیکنالوجی سینٹرز ہیں وہ انہوں نے بنائے ہیں، گورنمنٹ نے عرفہ کریم دیگر چیزیں بنا رہے ہیں، آئی ٹی پارک بنانے جا رہے ہیں۔ تو یہ تو وقت کی ضرورت ہے بہت زیادہ، بلکہ میں یہ کہوں گا یہ تھوڑا لیٹ ہے، کیونکہ یہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس نے اس پہ کام نہیں کیا جو کہ ہونا چاہیے تھا۔ تو یہ آپ کا جو پاورٹی لیول بھی کم ہوگا، لوگوں کا لیونگ سٹینڈرڈ بھی بہتر ہوگا، بہت ساری خواتین اور بچے فری لانس کے طور پہ گھر جی بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، ارننگ کر رہے ہیں۔ تو ہم کو اس پہ بہت زیادہ زور دینا چاہیے۔ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا کہ آپ کی تمام ایکسپورٹ اور آپ کی تمام ریمیٹنس ایک طرف، اور یہ جو آئی ٹی کی جو ایکسپورٹ ہے اور آئی بالکل ٹی کی جو انکم ہے وہ ایک طرف ہوگی اگلے 4-5 سالوں میں، اگر ہماری ڈائریکشن یہی رہی۔ اور ہم کو جو کچھ لوگوں کو پرابلم ہے، آئی ٹی کے جو ہمارے جو بچے ہیں ان کو ریمیٹنس منگانے میں اور بھیجنے میں ابھی بھی پرابلمس ہے، وہ زیادہ تر پیسے اپنے باہر رکھتے ہیں، خاص طور پہ جو کرپٹو والے معاملات ہیں وہ اگر جلد از جلد اس کو قانون سازی ہو جائے اور اس کی پروٹیکشن اس کی مل جائے۔ ریگولیشن پہ تو کام ہو رہا تھا، اسٹیٹ بینک آف پاکستان بھی اس کے کلیشز ڈیزائن کر رہا تھا، تو کیا یہ جو کرنسی ایکسچینج کمپنیز ہیں، یہ کرپٹو والے معاملات بھی انہی کے زمرے میں آئیں گے؟ نہیں، بدقسمتی سے ابھی تک جو کرنسی ایکسچینج کمپنیز ہیں ان کو نہ مدعو کیا گیا ہے، نہ اس کے اندر ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے، جبکہ کام یہ ایکسچینج کمپنیز کا ہی ہے۔ ہم جی لوگوں کے ہزاروں آفیسز ہیں اور ہمارا انٹریکشن ایسے لوگوں سے ڈائریکٹ ہوتا ہے، تو ہم نے گورنمنٹ سے ریکویسٹ کی ہے کہ یہ کام ہم کو دیا جائے، ایکسچینج کمپنیز کو دیا جائے، اور ہمارے پاس ڈیٹا بھی موجود ہے، ہمارے پاس سسٹم بھی موجود ہے، ہمارے پاس کے وائی سی، اے ایم ایل اور آپ کی ڈیو ڈیلیجنس وہ بھی ساری موجود ہے۔ اور جہاں تک بات ہے اسٹیٹ بینک کی اور جو کرپٹو کی لیکن ہے، یہ آل لوگ دو ظفر صاحب، یہ کرنسی جو کہ آف کورس یہ کرنسی ورچوئل کرنسی ہوگی، یہ ایک فزیکل کرنسی تو نہیں ہوگی نا، تو اس کے حوالے سے کیسے چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے گا؟ اور خاص کر آلریڈی جب ہم دیکھتے ہیں عام کرنسی کے معاملات کے اندر پروز اینڈ کونس دونوں سامنے آ جاتے ہیں، یعنی کہ کہیں پہ پروز بھی ہیں تو کہیں ہمارے پاس ڈرا بیکس بھی سامنے آتے ہیں، جو گرے چینلز، گرے ایریاز کی طرف سے۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کرپٹو ورلڈ کے اندر کس طریقے سے یہ چیزیں سیٹل کی جا سکتی ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوئی اس کے پروز اینڈ کونس، خاص کر کونس، سامنے نہ آئیں؟ جی بالکل یہ بات ہے، اسی پہ کام ہو رہا ہے، اور جو ہم جس طرف کرپٹو کی طرف جا رہے ہیں اور جو موجودہ ہمارے فورن ایکسچینج کے قوانین ہیں وہ دونوں آپس میں کنفلکٹ کرتے ہیں۔ کرپٹو تو یہ کہتا ہے کہ آپ 1 کلک جتنے مرضی پیسے جہاں مرضی بھیج دیں، جہاں سے مرضی منگا لیں، جبکہ ہمارے ہاں جو فوریکس بزنس کے اوپر میں یہ سمجھتا ہوں اوور ریگولیٹڈ ہے، وہ اسی وجہ سے جو اس کے قوانین ہیں وہ فائنل نہیں ہو پا رہے ہیں، کیونکہ اسٹیٹ بینک کا ایک اپنا ورژن ہے اور جو کرپٹو کونسل ہے ان کا اپنا الگ ورژن ہے، وہ بالکل آزادی چاہتے ہیں۔ تو جو آپ نے بات کہی پون اینڈ کرونز ہیں، لمیٹیشنز ہیں، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے فورن ایکسچینج ریزرو بڑے محدود ہے۔ جی یہ کرپٹو وہاں پہ زیادہ چلتا ہے جہاں پہ 500-600 بلین ڈالر کے ریزرو ہے، اور وہاں پہ فورن ایکسچینج کی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ہم کو یہ چیزیں دیکھنے میں بہت محتاط طریقے سے چلنا ہوگا۔ ابھی تک ہم رائٹ بات کرتے ہیں کرپٹو لوکل کرنسی کی، ٹوکنائزیشن کی، دوسری ہم بات کر رہے ہیں کرپٹو مائننگ کی۔ جی تو اس کے اوپر بھی تقریباً 1 سال ہو گیا ہے، ابھی تک کوئی واضح پیش رفت نظر نہیں آئی، کیونکہ پالیسیز آپس میں ان کا ٹکراؤ ہے، اور بالکل 120 کا اینگل ہے دونوں کا، وہ ایک طرف ہے وہ ایک طرف ہے۔ تو اس پہ کام ہو رہا ہے، اسٹیٹ بینک بھی کافی غور سے اس کے اوپر کام کر رہا ہے، اور مجھے امید ہے کہ کوئی بہتر پالیسی سامنے آئے گی۔ باقی رہی بات کہ جو کرپٹو کونسل ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ باہر کے لوگوں کو صرف لائسنس دے دیں، 4-5 کو۔ تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ یہاں پہ فورن ایکسچینج جو آلریڈی فورن ایکسچینج کمپنیز ہیں تقریباً 40 کے قریب، جس میں بینکس کی کمپنیز بھی شامل ہیں، یہ کام صرف اور صرف
एक्सचेंज कंपनीज को दिया जाए, फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज को। राइट, उन्हीं का ये काम है, वो बेहतर हैंडल कर बेहतर पाएंगे। जानते हैं। वेल, थैंक यू सो मच जफर पराचा साहब, आप हमारे साथ में काफ़ी डिटेल एनालिसिस और क्रिप्टो करेंसी के हवाले से भी हमने जाते जाते काफ़ी बात की है, जिसके अंदर ऑफ कोर्स पॉलिसी के हवाले से वी आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि जल्द ही कोई अच्छी और बेहतर जामिया पॉलिसी सामने आए जिसके इम्पैक्ट हों और जिससे हमारा जो ज़र मुबादला है इसके अंदर इजाफा हो सके। दैट इज़ इट। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।